بسم الله الرحمن الرحيم. خوش آمدید، اهلا وسهلا مرحبا. دور سے نظر آتے ہوئے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی مینار، رات کی تاریکی میں چمکتے ہوئے، اور ہم مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رواں دواں. رات کے 12 بجنے والے ہیں تقریباً، لیکن ابھی بھی دیکھیں روڈ پہ کس طرح ٹریفک ہے، اور مسجد نبوی کے اندر داخل ہو چکے ہیں اور ہمیں اپوائنٹمنٹ بھی مل گئی ہے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نوافل ادا کرنے کی، اور یہ ہم ابھی وہاں جا رہے ہیں. اپوائنٹمنٹ لے کے جو صاحب آ رہے ہیں ان کو پرمیشن ہے، اور باقی لوگ ابھی باہر ویٹ کر رہے ہیں. کیو آر کوڈ اسکینر یہ کیو میں ہے. مسجد نبوی کا خوبصورت منظر، نبوی میں ہم داخل ہو چکے ہیں. یہ دیکھیے کیو آر کوڈ جو پرمیشن اپائنٹمنٹ کا ہے، اور ابھی ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس کے پاس نوافل ادا کریں گے. یہ خوبصورت منظر، رات کے 12:30 بج چکے ہیں، اور مسجد نبوی کا انتہائی دلکش منظر، بہت ہی خوش قسمتی کے لمحات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو چکے ان کی مسجد نبوی میں، دل کی جذبات اور کیفیت ناقابل بیان ہے. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وعلی آل ابراہیم وعلی آل ابراہیم وعلی آل ابراہیم. ہم شوز رکھیں گے اس میں، اور یہ دیکھیے کیسے خوبصورت منظر کیوں ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں مسجد نبوی کے آتے میں داخل ہو چکے ہیں، لیکن اندر مسجد میں جہاں نوافل ادا کریں گے. اسپیشل اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے جو پہلے بک کرنی پڑتی ہے. مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حال میں پہنچ چکے ہیں، انتہائی خوبصورت مسجد، منظر ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. بس بحكي لك مع معاذ. ليه؟ وهي دخلك ابو دول؟ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کی مناظر. ماشي خلاص، عم عادل تعال نموت. ماشي خلاص. ندور وضع معاذ. داخل ہو رہے ہیں، اور اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كل انا عايز اشوف كل انا عايز اشوف
عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں حاضر ہیں، اللہ کے بندے اللہ کے گھر میں حاضر، اس طرح مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تشریف لا رہے ہیں، پوری دنیا سے ہر رنگ کے لوگ، ہر نسل کے لوگ حاضر ہیں۔ ابھی ہم پیچھے جا رہے ہیں ریاض الجنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر براہ راست درود شریف پڑھا جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر براہ راست درود شریف پہنچتا ہے۔ کتنی خوش قسمتی ہے، الحمدللہ۔ خوبصورت منظر دیکھے، باہر عائشہ کا گھر ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے سے داخل ہو رہے ہیں۔ النساء گیٹ، ریاض الجنہ داخل ہو چکے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ روضہ اقدس ہے، ماشاء اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اقدس۔ منظر ریاض الجنہ میں داخل ہو چکے ہیں اور روزہ اقدس کے پاس مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ریاض الجنہ نوافل ادا کرتے ہوئے، سبحان اللہ، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی محمد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر ریاض الجنہ رات کا تقریباً 1 بجنے کو ہے اور یہ منظر ہے۔ انتہائی خوبصورت منظر، خوبصورت منظر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور ریاض الجنہ،
क्योंकि आधा घंटा टाइम होता है और अभी हमारा टाइम यहाँ से पूरा हुआ। अभी सारे लोग वापस जा रहे हैं और नए लोग आधे घंटे की शिफ्ट जिनके अपॉइंटमेंट होगी, ऑनलाइन बुकिंग लेनी पड़ती, तो वो इसमें क्योंकि ये मस्जिद है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंसर और रात के 1 बजने को انتهائي خبصرة والفرصة بدون منزل دولة وين مختار وين रात के 1 बजे है और इंतहाई खूबसूरत मंजर मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाहर के से अंदर के मनाज़िर